إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. یہ ویڈیو میرے سامنے سے ذرا اس کو سائڈ پہ کر دیں, یہ لائٹ بند کر دیں, یہ میرے سامنے سے مجھے کوئی نظر نہیں آتا آگے کیا چیز. میں ایک طویل سفر کر کے گوجرانوالہ کی جماعت کے پاس آیا ہوں. میں نے مولانا عمر صدیق صاحب سے معذرت کی تھی کہ میں آج 5 دن کے بعد اسلام آباد پہنچا ہوں اور آج سفر نہیں کر سکتا, لیکن انہوں نے انتہائی مجبور کیا. میں اس نوجوان سے جو ڈائز پر موجود تھا معذرت خواہ ہوں. میری مجبوری اور عادت ہے کہ میں 12 بجے کے بعد خطاب جلسوں میں نہیں کیا کرتا. جو نیا خطیب جس کو دعوت دی جا رہی تھی, اللہ تعالیٰ اس کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے. اللہ کے پیغمبر نے اپنی قوم کو کہا, ادعوکم الی النجاۃ, میں تمہیں نجات کی طرف بلا رہا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلا رہے ہو. وہ کلمہ نجات جس کی طرف اللہ کے پیغمبر نے بلایا, بلکہ یوں کہہ لیجئے کائنات میں کوئی پیغمبر ایسا نہیں آیا جس نے اس کلمے کی سب سے پہلے دعوت نہ دی ہو. وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ, وہ نجات کا کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. آج امت محمدیہ کی اکثریت اس کلمہ توحید سے غافل ہے. یہی میرا موضوع ہے کہ لوگوں, نماز سے پہلے, روزے سے پہلے, زکوٰۃ سے پہلے, حج سے پہلے, جہاد سے پہلے ایک دعوت, اور وہ دعوت دعوت توحید ہے. اگر کوئی شخص اس دعوت کو قبول نہیں کرتا, نماز پڑھتا ہے, سہ روزے لگاتا ہے, کشمیر کو فتح کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی لگاتا ہے, محبت رسول کے اندر نعتیں پڑھتا ہے, عبادتیں کرتا ہے, رات کو تہجد کا قیام کرتا ہے, میں علی وجہ البصیرت اعلان کرتا ہوں, بباغ دوہل کہتا ہوں, نہ اللہ اس کی نماز قبول کرے گا نہ اللہ اس کے جہاد کو قبول کرے گا. بنیاد اللہ کی توحید ہے, اور توحید کی اسے خبر نہیں کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے,
کہ اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں۔ اور پیغمبر نے کہا تھا من شاہد اللہ الہ الا اللہ، جو اس بات کی گواہی دے کہ کائنات میں ایک ہی مشکل کشا، ایک ہی حاجت روا، ایک ہی اولاد دینے والا، ایک ہی بگڑی بنانے والا، ایک ہی کشتیوں کو پار لگانے والا، عزت اور ذلت کا مالک، نفع اور نقصان کا مالک صرف ایک اللہ کی ذات ہے، آج یہ گواہی، آج یہ عقیدہ، آج اس کا پیغام امت محمدیہ کی اکثریت کے اندر اس کا فقدان پایا جاتا ہے۔ اسے پتہ نہیں لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے، وہ لا الہ الا اللہ بھی پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ کا ورد بھی کرتا ہے، فرض نماز کے بعد مسجد کے اندر اس کے ہو ہو کے نعرے بھی لگتے ہیں، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، غیر اللہ کی قبر پر جا کر سجدے بھی کر رہا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، نظر و نیاز غیر اللہ کی نام کی دے رہا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، ہاتھ باندھے ہوئے کسی مردے کی قبر پر بھی کھڑا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، غیر اللہ سے اولاد مانگ رہا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، یا علی مدد کے نعرے بھی لگا رہا ہے، یا لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، اغثنی یا رسول اللہ بھی کہہ رہا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہا ہے، ادرکنی یا رسول اللہ بھی کہتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، غیر اللہ سے امداد بھی مانگتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، نعرہ غوثیہ کا نعرہ بھی لگا رہا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، گاڑی کے پیچھے جانے یا علی بھی لکھتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، اللہ نبی وارث کا بورڈ بھی بنا لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، جانے یا علی بھی کہہ دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، پشتن پاک کی پانچ انگوٹھیاں اپنے ہاتھوں میں پہن لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، اپنے بالوں کی چٹیاں ڈولے شاہ کے نام پر بھی چھوڑ دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، ہاتھ میں حسین کا کڑا بھی پہن لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، پاؤں میں حسن کے نام کا کڑا بھی پہن لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، بابا شاہ جمال پتر دے رتے لال کے نعرے بھی لگا دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، یا بہاول حق بیڑی حق کی صدا بھی یہ بلند کر دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، مکان کی چھت پر کالی ہنڈیا بھی رکھ لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، توڑی گاڑی خرید کر اس کے آگے الٹی جوتی بھی لٹکا دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، کشمیر کے قبر کی حفاظت کے لیے جہاد بھی کر لیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، غیر اللہ کی قبر پر جا کر اس کا گنبد بھی بنا دیتا ہے، لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے، دنیا جہان کا شرک و اکبر بھی کرتا ہے، یہ سیدادہ اعلان کرتا ہے، تو لا الہ الا اللہ نہیں، ایک مرتبہ نہیں، کروڑ مرتبہ تو لا الہ الا اللہ کہ، نمازیں پڑھ، روزے رکھ، زکات دے، حج کر، کشمیر کو فتح کر، افغانستان میں جہاد کر، عراق میں جا کر جنگیں لڑ، جب تو یا علی کا نعرہ لگا کر جہاد کرے گا، یا علی مدد کے پانچ پانچ تن پاک کی انگوٹھیاں پہن کر، امام ضامن بازو پر باندھ کر تو سجدے دے گا، پنکھا مسجد میں لگا کر تو گیٹ دربار کا بھی بنائے گا، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، نہ اللہ تیری یہ نماز قبول کرے گا، نہ اللہ تیرا کوئی جہاد قبول کرے گا۔ بڑی جن کو تو پکارتا ہے، جن کے سامنے تو جھکتا ہے، جن کو تو مشکل کشا کہتا ہے، جن کو اجمیری اور حجویریوں کو تو لیے پھرتا ہے، آ یہ رب کا قرآن اعلان کرتا ہے، قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ذرا ولا نفعا، یہ ایک ذرے کے مالک نہیں ہے، نہ تجھے نفع دے سکتے ہیں، نہ تجھے نقصان دے سکتے ہیں، کل قیامت کا دن ہوگا، اے غیر اللہ کے مقبروں کو آباد کرنے والوں، قبروں کے سامنے سجدہ کرنے والوں، قبروں کے نام کی اپنی دکانوں پر نام رکھنے والوں، پلازوں کا نام غوثیہ پلازہ لکھنے والوں، گوڑلے کے نام پر دکانوں کو سجانے والوں، میلاد کے نام پر جلوس نکالنے والوں، کل قیامت کا دن قائم ہوگا، ہم اہل حدیث بھی موجود ہوں گے،
اہل شرک تم بھی موجود ہوں گے، ہم کہیں گے ہم اس جماعت کے ذمہ دار افراد ہیں جن کے امام نے کہا تھا یا قومی مالی کیا بات ہے، ادعوکم الی النجات وتدعوننی الی النار، ہم تمہیں نجات کی طرف بلاتے تھے، نجات یہ ہے کہ آج اہل حدیثوں کو ان کا رب کریم جہنم سے آزاد کر کے جنت میں داخلہ دے دے گا، اور آگ کی پکار یہ ہے مشرکوں کو اٹھا کر آبادن جہنم کا ایندھن بنا دے گا۔ لوگوں یہ دعوت بڑی کڑوی دعوت ہے، یہ پیغام بڑا مشکل پیغام ہے، اور یہ ایسا پیغام ہے کائنات کے ہر پیغمبر نے سب سے پہلے یہی پیغام دیا تھا کہ جن کو تم پکارتے ہو وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، نہ وہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں، کل قیامت کا دن ہوگا تمہاری زبانیں کہیں گی مقبروں پر سجدہ کرنے والوں تَاللَّهِ ان کننا لفی ضلال مبین اذ نسویکم برب العالمین، اس اللہ کی قسم ہے کہ ہم تو بڑے پکے گمراہ تھے، بے ایمان تھے، قبر قبوری تھے، حلولی تھے، صوفی تھے، دنیا کے اندر شرک کرنے والی جماعت تھی، ہمارا جرم یہ تھا ہم نے اجمیری کو اٹھا کر، اجمیری کو اٹھا کر، نظامی کو اٹھا کر، قادری کو اٹھا کر، نقشبندی کو اٹھا کر، سہروردی کو اٹھا کر، اذ نسویکم برب العالمین، جہانوں کے رب کے برابر کھڑا کر دیا تھا۔ آج یہی ہو رہا ہے، بچے کا نام کیا ہے، کہتے ہیں پیر دیتا، عبد النبی، عبد العلی، عبد المصطفیٰ، کس کی اولاد ہے، لا الہ الا اللہ کہنے والے کی، کس کا بیٹا ہے، لا الہ الا اللہ کی صدا لگانے والے کا، اور سنو اہل حدیثوں اپنے ضمیر کو جگاؤ، غیرت مند جماعت بنو، تم مرکزی جمعیت کی جماعت ہو، یوتھ فورس کے شاہین ہو، اور سنو علن اعلان کہا کرو، جس چوک میں ہو، جس بستی میں ہو، جس شہر میں ہو، جس دفتر میں ہو، جس مجلس میں ہو، ہم وہ جماعت ہیں، ہمارے ہاتھ میں ایک یا رب کا قرآن ہے یا محمد کا فرمان ہے۔